پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی نے سمندری حدود کی خلاف ورزی پر 23 بھارتی ماہی گیروں کو حراست میں لے لیا ہے۔ پاکستان میری ٹائم سیکیورٹی ایجنسی نے ملک کی سمندری حدود میں گشت کے دوران 23 بھارتی ماہی گیروں کو اس وقت حراست میں لے لیا جب وہ سمندری حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے پاکستانی حدود میں غیر قانونی طور پر مچھلیوں کے شکار میں مصروف تھے۔ میری ٹائم سیکیورٹی نے بھارتی ماہی گیروں کی 4 کشتیوں کو بھی ضبط کر لیا ہے۔ بھارتی ماہی گیروں کو کراچی کے ڈاک تھانے کے حوالے کر دیا گیا، جہاں ان کے خلاف مقدمہ درج کر کے قانون کے مطابق کاروائی شروع کر دی گئی۔ اس حوالے سے ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے ڈیوٹی آفیسر افسر ایوان نے کہا، یہ 23 ہے ماہیگیر اور ہمارے پاک وطن کی سمندری حدود کی خلاف ورزی کرتے ہوئے ایم ایس ایس کوٹی نے گرفتار کیے، جو کہ فارن ایکٹ میں ہم نے ان کو بند کیا اور فشری ایکٹ میں۔ صبح ہم ان کو عدالت میں پیش کریں گے اور وہاں سے جیل کسٹڈی ہوتی ہے۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV.